بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. ناظرين كرام، دل کی دنیا اس سلسلے کا ایک اور موضوع لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں. ہم نے اپنے پچھلے ایپیسوڈ میں محبت کی مختلف اقسام پر گفتگو شروع کی تھی. محبت کی کئی قسمیں ہم نے گزشتہ ہفتے سنی. تین قسموں کا تذکرہ ہم نے سنا، اللہ سے محبت، اللہ کے نبی سے محبت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر محبت. محبت اللہ، محبت نبی اللہ، یا محبت للہ وفی اللہ. آج ہم لوگ باقی دو قسمیں ہیں محبت کی، ان کو سننے جا رہے ہیں. چوتھی قسم جو محبت کی ہے وہ ہے محبت مع اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا جو درجہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یا اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر غیر اللہ سے وہ محبت جوڑ لی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت ہونی چاہیے جس کے نتیجے میں انتہا درجے کی تعظیم، انتہا درجے کا خضوع، انتہا درجے کی عاجزی اور انتہا درجے کی بندگی انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے، ایسی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کے ساتھ یا اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کے ساتھ کر لی جائے، یہ محبت محبت مع اللہ کہلاتی ہے. یہ محبت شریعت اسلامیہ کی نظر میں شرک ہے. یہ بات یاد رکھیں ہم اور آپ کہ محبت کا وہ حصہ، وہ درجہ جس میں انتہا درجے کی تعظیم آ جائے، انتہا درجے کی عاجزی و انکساری آئے، انتہا درجے کا خضوع اور تذلل، اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جانے کا جو جذبہ وہ کسی اور کے لیے پیدا ہو جائے، یہ انتہا درجے کا شرک ہے. محبت مع اللہ، اور یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے بارے میں بیان کی. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ انداد یحبونہم کحب اللہ. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ کچھ شریک بنا لیتے ہیں، ان سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت اللہ تعالیٰ سے کی جانی چاہیے. سبحان اللہ، آج ہمارے معاشرے میں دیکھیں مختلف قسم کے پیر فقیر، مختلف قسم کے اولیاء اور مختلف قسم کے نیک لوگ، وہ نیک ہوں ان کی زندگی سے آپ عبرت حاصل کریں، یہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن ہماری زندگی میں وہ محبت کے اس درجے کے بھی مستحق بن جاتے ہیں جو حصہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. جو محبت انتہا درجے کی تعظیم پیدا کر دے، جو محبت انتہا درجے کا خضوع اور تذلل پیدا کر دے، جو انتہا درجے کی غلامی انسان کے دل کے اندر پیدا کر دے، ایسی درجے کی محبت کسی اور سے کر لی جائے، یہ شرک. مکہ کے مشرکین یہی محبت اپنے معبودوں سے کرتے. آج اگر مسلمان اسی قسم کی محبت جو اللہ کا حصہ ہے غیر اللہ کو دیتے ہوں، تب پھر یہ اسلامی شریعت کی نظر میں مشرکانہ طرز عمل ہے، شرکیہ کام ہے، اور مسلمان ہوتے ہوئے ایسے کام کرنا جائز نہیں، اپنے ایمان کو ختم کرنے والی بات ہے. سبحان اللہ، آپ دیکھیں اس محبت کا اظہار کیسے کیسے لوگ کرتے ہیں. دکان و مکان انہی کے نام پر، سواریوں پر انہی کے نام، اور اگر بچے ہوں اولاد ہوں تو بچوں کی نسبتیں اور تعلقات بھی انہی کے ناموں سے وابستہ، انہی آستانوں سے، انہی مقامات سے اور انہی بزرگوں سے، اور انہی کے ساتھ ایک عجیب قسم کی محبت کا اظہار کیا جاتا ہے. اور آپ دیکھیں مسئلہ صرف اس کا نہیں ہے کہ ان سے محبت کا اظہار کیا جاتا ہے، اس کا سب سے بڑا ثبوت کہ یہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کے درجے کی محبت ہے، اس کے سب سے بڑا ثبوت یہ ہے
کہ اکثر ایسے لوگوں کا رشتہ، ایسے لوگوں کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے پھر کمزور ہو جاتا ہے. یا اسے میں چھوٹی مثال کے ذریعے بتاؤں، ان کی زیارت پنج وقتہ نمازوں میں نہیں ہوتی مسجد کی، لیکن مختلف مقامات کی زیارتیں، ہفتہ واری، ماہانہ، سالانہ، وہ زیارتیں پوری جاری رہتی ہیں. زندگی میں سات مرتبہ کسی مقام کی زیارت کے لیے چلے جائیں گے، لیکن حج بیت اللہ کے لیے جانا ان کو نصیب نہیں ہوگا. یہ کون سی چیزیں ہیں؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جس درجے میں چاہنا ہے، محبت کرنا ہے، یہ محبت کسی اور کو دینے کا باب ہے. ناظرین کرام، یہ چوتھی قسم کی محبت ہے کہ اللہ کی جیسی محبت کسی اور سے کریں یا اس کا کوئی درجہ کسی اور کو دیں، تب پھر یہ چوتھی قسم کی محبت ہے اور یہ شرک ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. اور پانچویں اور آخری محبت ہے جس کو طبیعی محبت، فطری محبت کہا جاتا ہے. والدین کی محبت اولاد کے دل میں، اولاد کی محبت والدین کے دل میں، بیوی کی محبت شوہر کے دل میں، شوہر کی محبت بیوی کے دل میں، بھائی کی محبت بہن کے دل میں، بہن کی محبت بھائی کے دل میں، رشتہ داروں کی محبت، دوست احباب کی محبت، اور اسی کے ساتھ ساتھ دنیا کی جو مختلف چیزیں ہیں ان کی محبت، تجارت کی محبت، مال و دولت کی محبت، جو ساری محبتیں ہیں، یہ ساری محبتیں فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل میں رکھی ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں اس محبت کا ہونا کوئی عیب کی بات نہیں. اہل علم نے اس میں وضاحت کرتے ہوئے ایک نقطہ یہ بھی لکھا ہے کہ ان محبتوں میں ایک درجہ فطری طور پہ ہوتا ہی ہے، سب کی محبت کا، سب کی محبت کا ایک فطری درجہ ہوتا ہے، اور انسان اختیاری طور پر ان محبتوں کے درجے کو بھی بڑھا لیتا ہے. جیسے اولاد کی ایک فطری محبت ہے، لیکن والدین کچھ اسباب کی وجہ سے کسی اولاد کے ساتھ زیادہ محبت کرتے بنسبت دوسرے کی، تو یہ محبت کو بڑھا لینے والی بات. یا ایک والدین اپنی اولاد سے زیادہ کرتے ہیں، دوسرے کم کرتے ہیں، یا اسی طرح دنیا کی مختلف چیزوں کی جو فطری محبت ہے اس میں انسان اختیاری طور پہ اضافہ بھی کر لیتا ہے، اسباب اختیار کرتا ہے جس کی وجہ سے یہ محبت بڑھتی ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں بنیادی طور پر جب تک یہ محبت اپنے دائرے میں رہے کوئی حرج نہیں، یہ جائز ہے، ایک فطری ضرورت ہے انسان کی. انہی محبتوں کی بنیاد پر یہ رشتے جڑتے ہیں اور قائم رہتے ہیں اور پنپتے آگے بڑھتے ہیں. لیکن اسلامی شریعت یہ سکھاتی ہے کہ یاد رکھو، ان میں سے کوئی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے، ان میں سے کوئی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت پر عمل کرنے کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے، ان میں سے کوئی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ اور آپ کے درمیان نہیں آنی چاہیے، شریعت کے احکام کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہنی چاہیے. آپ ان سب کی محبت اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے نبی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین، اس کی شریعت کی محبت کے بعد ہے ان کی محبت. اس کو اس کے درجے میں رکھنا، اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھنا. یہی بات سورہ توبہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھائی. اللہ نے فرمایا، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ طبیعی محبت جو ہوتی ہے اس کی اقسام بھی بتائی ہیں، اور یہ بھی بتایا ہے کہ ان کو کس درجے میں رکھنا ہے. اللہ نے فرمایا، قل، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے، ان کا نہ آباؤکم، اگر تمہارے اپنے آبا و اجداد، وہ ابناؤکم تمہاری اپنی اولاد، پوتے، پڑ پوتے، نواسے، وہ اخوانکم تمہارے اپنے بھائی، سگے بھائی، چچا زاد بھائی، رشتے کے بھائی، وہ ازواجکم تمہارے اپنے جوڑے، شوہر یا بیوی، وہ عشیرتکم تمہارا اپنا خاندان، قبیلہ، وہ اموال اقترفتموها وہ مال جو تم لوگوں نے کمایا ہوا ہے، وہ تجارت ان تخشونا کسادہا یا وہ تجارت جس کے ماند پڑ جانے یا جو ٹھپ پڑ جانے کا تمہیں ڈر لگا رہتا ہے، وہ مساکین ترضونہا اور وہ مکان اور وہ حویلیاں اور وہ آپ کے گھر جس میں تم رہتے ہو، اگر یہ سارے کے سارے، یہ سب وہ طبیعی محبت کے باب ہیں، احب الیکم من اللہ ورسولہ، اگر یہ ساری چیزیں تمہارے پاس اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہوں، وجہاد فی سبیلی اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ محبوب ہو جائے، فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمری، تو تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنا فیصلہ لائیں
واللہ لا یهدی القوم الفاسقین, اور فاسقوں کو اللہ تبارک و تعالی ہدایت نہیں دیا کرتے. ناظرین کرام, اس آیت نے ہمارے سامنے محبت کی اس پانچویں قسم کو واضح کر دیا ہے. گویا بات یوں ہوئی کہ محبت کی جب بات کی جائے تو یہ پانچ قسمیں ہیں اور ہر ایک کے اپنے تقاضے ہیں, اور سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ ان میں سے ایک محبت کا تقاضا اپنی جگہ میں رہے تو دوسری محبت کے تقاضے سے ٹکراتا نہیں ہے. جو آدمی اس کو سمجھے وہی انسان سمجھدار ہے. محبت کی ان پانچوں قسموں میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے امتحان میں پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس لوٹ کر اپنے گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام, بریک پر جانے سے پہلے ہم یہ بات اخیر میں آپ کے سامنے ذکر کر رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان محبتوں میں سے ہر محبت کا ایک دائرہ رکھا ہے اور ایک حد اللہ تعالی نے رکھی ہے, اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی حکمت ہے, اور اللہ تبارک و تعالی کی یہ تدبیر کا کمال ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان محبتوں میں ایسے تقاضے نہیں رکھے کہ جو تقاضے ایک دوسرے سے ٹکراتے ہوں. ہاں, انسان اگر ان کو اپنی حد سے نکال لے جائے تو پھر ٹکراؤ لازمی طور پر آتا ہے, انسان کی اپنی کمزوری کی وجہ سے, کم فہمی کی وجہ سے یا غلطی کی وجہ سے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان میں سے ہر محبت کے جو تقاضے رکھے ہیں ان تقاضوں میں کبھی آپ آپس میں ٹکراؤ نہیں دیکھیں. ایک آدمی اللہ تبارک و تعالی کی محبت کے تقاضوں کو پورا کر سکتا ہے, ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بھی پورا کر سکتا ہے. اسی وقت انبیاء مؤمنین اور شریعت اسلامیہ سے محبت کے تقاضے کو بھی پورا کر سکتا ہے, ساتھ میں فطری محبتیں جو ہوتی ہیں ان کو بھی پورا کر سکتا ہے, اور ان سب کو پورا کرتے ہوئے معبودان باطلہ کی محبت سے اپنے آپ کو پاک بھی رکھ سکتا ہے. اور یہی اصل میں محبت ہے. محبت اسی وقت آدمی کی مکمل ہوتی ہے جب یہ توازن برقرار رہے. یہ جو ان محبتوں کے درمیان اللہ تعالیٰ نے جو ان کے تقاضے متعین کیے ہیں ان کو ان کے دائرے میں رکھ کر انجام دے, تبھی اس محبت کا حقیقی رنگ, حقیقی مزہ ملے گا. ہم میں سے بہت سارے بھائی اگر محبت سے محروم ہیں یا محبت کے تقاضوں کو سمجھ نہیں پاتے ہیں تو اس کا ایک بہت بڑا سبب یہی ہے کہ ایک محبت کو ہم دوسری محبت پہ غالب کر دیتے ہیں یا دوسری محبت کے لیے خلل پیدا کرنے کا باعث بنا لیتے ہیں. میں آپ کے سامنے صرف دو محبتوں یا تین محبتوں کا تذکرہ کرتا ہوں. آپ جانتے ہیں کچھ لوگ ایسے تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں دریافت کرنے کے لیے آئے. تین آدمی ازواج مطہرات کے پاس آتے ہیں, آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال دریافت کرتے ہیں. ان کو بتایا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی عبادت کرتے ہیں. کأنہم تقالوها, انہوں نے اللہ کے نبی کی عبادت کا تذکرہ سنا تو ان کو لگا کہ ان کی اپنی عبادتیں بہت کم ہیں اس کے مقابلے میں, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف, تو اس کے مقابلے میں ان کو یہ تقاضے بہت کم لگے اپنی عبادت کے. ایک نے کہا میں آج کے بعد ہمیشہ روزے رکھوں گا, کبھی روزہ چھوڑوں گا نہیں دن میں. دوسرے نے کہا میں رات رات بھر ہمیشہ نماز ہی پڑھتا رہوں گا, سوؤں گا نہیں. تیسرے نے کہا میں شادی بیاہ ہی نہیں کروں گا. انہوں نے کیا سمجھا؟ انہوں نے سمجھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی یا اللہ تعالیٰ کی محبت کا ثبوت دینے کا یہ طریقہ ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کی محبت کو ختم کر لیں, دن میں کھانے پینے کی محبت کو ختم کر لیں, رات میں سونے کی جو ایک محبت ایک ہوتی اس کو ختم کر لیں, بیوی اور اولاد کی جو محبت ہے اس جنجال کو پالیں ہی نہیں, ختم کریں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹتے ہیں, ازواج مطہرات سارا ماجرا سناتی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کے بارے میں پوچھا تم ہی لوگوں نے یہ باتیں کہی؟ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور سب سے زیادہ متقی ہوں. محبت کا جو معیار میرے پاس ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہو سکتا, لیکن میری محبت ایسی ہے, یہ محبت ایک حد سے نکل کر دوسرے کو متاثر نہیں کرتی. میں رات میں سوتا بھی ہوں, رات میں عبادت بھی کرتا ہوں, میں روزہ رکھتا بھی ہوں, روزہ چھوڑتا بھی ہوں, اور میں شادی بیاہ کرتا ہوں, میری بیوی بچے بھی ہیں, سبحان اللہ. یہ اصل معیار ہے کہ ایک محبت اپنے دائرے میں رہے تو کوئی مسئلہ نہیں پیدا ہوتا. اگر اللہ کی محبت کے جذبے میں کوئی آدمی سنیاس لینا چاہے, یہ اللہ کی محبت نہیں,
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے تقاضے کو نہ سمجھنے کا معاملہ ہے، اور بالکل اس کے برخلاف عام مسلمانوں کا، میرا اور آپ کا جو حال ہے، اللہ حفاظت فرمائے، یہ طبیعی محبتیں، یہ انسان کی اپنی جو محبتیں ہیں اولاد سے، والدین سے، اپنے کاروبار سے، اپنی تجارت سے، اپنی جو فطری ضرورتوں سے، مختلف چیزوں سے جو ہماری محبت ہے، یہ محبت اکثر مسئلہ اس وقت بنتی ہے جب یہ حد سے تجاوز کر کے شریعت کے باب میں، شریعت کے مسائل میں خلل انداز ہوتی ہے۔ ان دونوں کے درمیان توازن برقرار رکھیں، ہر محبت کا تقاضا پورا ہوگا۔ اور وجہ محبت، سبب جو محبت کا ہے، جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا سبب ہے وہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا سبب، دونوں مختلف ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جو تقاضا ہے وہ ہے اتباع، وہ ہے اطاعت، وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا، یہ سب چیزیں، لیکن ان کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، اس کا تقاضا ہے، اس کی بندگی، اس کے سامنے سر جھکانا، اسی کی عبادت کرنا، دونوں کے تقاضے الگ الگ۔ اب اگر کوئی آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی حد سے آگے بڑھا کر لے جائے تو وہ اس کا اپنا خلل ہے، نبی کی محبت کو پورا کرنے میں، اللہ تعالیٰ کی محبت میں کسی قسم کا خلل نہیں پیدا ہوتا ہے۔ ویسے ہی مومنین کی محبت، نیک لوگوں کی محبت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معاملہ دیکھیں، عام طور پہ کبھی یہ مسئلہ نہیں ہوتا۔ نبی کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کی بات کو تسلیم کیا جائے، علماء ائمہ کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو ہم نبی کی بات قبول کرنے کا ذریعہ سمجھیں۔ آدمی اگر ان کی بات کو خود نبی کی بات کا درجہ دے دے، ان کی محبت میں اگر غلو کر جائے، تو پھر نبی کی بات قبول کرنے اور ان کی بات قبول کرنے میں ٹکراؤ پیدا ہوگا، یہ انسان کا پیدا کردہ ہے۔ یقین مانی، یہ محبتیں، ان کی خوبصورتی اس میں ہے اور محبت کا کمال اس میں ہے کہ ہر محبت کے تقاضوں کو پہچان کر ہم اس کو اس کے دائرے میں رکھنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کرام، ہم نے یہاں تک آپ کے سامنے محبت پر گفتگو کی، ہم ذرا دوسرے مسئلے کی طرف بڑھتے ہیں، وہ ہے رجا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس سے متعلق یہ بات بیان فرمائی، کہا فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، جو بندہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا یقین رکھتا ہو، امید رکھتا ہو، جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی امید رکھتا ہو، اہل علم نے لکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات دو قسم کی ہو سکتی ہے، ایک ہے عام ملاقات، ہر انسان کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، تب یہاں رجا کا جو لفظ ہے وہ یقین کے معنی میں ہوگا کہ جس کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا یقین ہو۔ اور دوسرا اہل علم نے لکھا کہ لقاء کا ایک دوسرا درجہ یہ ہے کہ وہ لقاء لقاء خاص ہو، خاص ملاقات ہو، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا سامنا کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کرنا۔ اور اللہ تعالیٰ کا دیدار اچھے مومنوں کو نصیب ہوتا ہے، مومنوں کو نصیب ہوتا ہے۔ تو کہا فمن کان یرجو لقاء ربی، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کی، ملاقات کی امید رکھتا ہے، فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، تو اس کو چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ یہ آیت کریمہ، یہ جو ہم نے رجا کا درجہ کہا، اس کے معنی کو واضح کرتی ہے اور اس کے تقاضوں کو بھی واضح کرتی ہے۔ سب سے پہلے معنی آپ یہ سمجھیں کہ رجا کا مطلب یہ ہے کہ بندہ امید لگائے رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگائے رہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خیر جو ہے اسے حاصل ہوگا۔ یہ خیر اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کی شکل میں ہو، یا دنیا کے اندر ملنے والے مختلف انعامات کی شکل میں ہو، یا اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں کا تذکرہ ہو، تو امید بندہ جو ہے رکھتا ہے۔ یہ پہلی بات اس آیت میں بیان کی گئی، وہ مطلب یہ معلوم ہوا کہ امید رکھنا اللہ کے خاص بندوں کی پہچان ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ ایمان کے لیے رجا ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ سے ملاقات یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کے لیے ایمان ضروری ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان مکمل ہوتا ہے رجا سے، رجا کے جذبے سے جا کر ایمان مکمل ہوتا ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربی، دوسری بات جو اس میں معلوم ہوئی وہ یہ کہ رجا اسی وقت مکمل، یہ رجا کا جو جذبہ، امید کا جو جذبہ، اسی وقت مکمل ہوگا جب بندہ عمل کرے، فلیعمل عملا صالحا۔ رجا کا مطلب ہی یہ ہے کہ وہ جذبہ جو بندے کو عمل کی طرف لے جائے، اور ایسا عمل جو عمل صالح بھی ہو اور اللہ تعالیٰ کے شرک سے پاک بھی ہو۔
یعنی شریعت کے موافق بھی ہو اور اخلاص پر بھی مبنی ہو. سبحان اللہ. یہ بات معلوم ہوئی کہ رجا کا مطلب صرف تمنائیں نہیں ہیں, رجا کا مطلب یہ ہے کہ بندہ عمل کرے اور عمل کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے امید لگائے رکھے. سبحان اللہ. یہ درجہ ایمان کے لیے بہت ضروری ہے. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بات کہا کرتے تھے, یہ اثر ابو نعیم نے حلیۃ الاولیاء میں نقل کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ لا یرجو عبد الا ربہ ولا یخاف الا ذنبہ. کہتے تھے کہ بندہ اگر ہے تو وہ صرف اپنے رب سے امید رکھتا ہے, اور ڈرتا ہے تو صرف اپنے گناہ سے ڈرتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ رجا جسے کہتے ہیں, امید جسے کہتے ہیں, یہ عبادت کا ایک اور درجہ ہے, یہ عبادت کا ایک اور حصہ ہے, یا قلبی عبادتوں میں سے, دل کی عبادتوں میں سے ایک اہم عبادت. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں اور مشرکوں کا موازنہ کرتے ہوئے یہ بات بیان فرمائی, کہا وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ امید رکھتے ہو جو مشرکین نہیں رکھتے, یہ کافر نہیں رکھتے, اس لیے کہ وہ ایمان والے نہیں ہوتے تو رجا کا درجہ ان کو کہاں سے نصیب ہوگا. ایمان اگر ہے تو اس میں رجا کا درجہ ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث کے مطابق یہ بات بیان فرمائی کہ جو بندہ مرتے وقت خوف اور رجا دونوں کے دونوں جذبات کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا, اللہ تعالیٰ اسی قسم کا معاملہ اس کے ساتھ کریں گے. ناظرین کرام, یہاں پہنچ کر ہم اپنے آج کے اس حلقے کو مکمل کرتے ہیں. انشاءاللہ اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے اگلے حلقے میں بھی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.